दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद। पाक व्यूज़ मोहम्मद मंशा, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी? बात करते हैं अपने देश में तीन शख्सियात ऐसी हैं जिनके इर्द गिर्द गोया पूरा मुल्क घूमता है, जो पाकिस्तान की बका के लिए, पाकिस्तान के वक़ार के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए इंतहाई ज़रूरी हैं। वैसे तो ये कहा जाता है कि स्टेट के जो हैं वो तीन सतून होते हैं, जो ट्रेडिशनल कंसेप्ट है स्टेट का, कि वो एक पार्लिमान होती है या मुकन्ना, और एक इंतज़ामिया या उसको एडमिनिस्ट्रेशन कह लें, एग्जीक्यूटिव कह लें, और एक अदल का बाजू होता है, अदलिया या जुडिशरी। लेकिन अपने देश में ये तीनों चीज़ें बुनियादी तौर पर इतनी अहम नहीं हैं। हाँ, ये शख्सियात इस वक्त तीन ऐसी हैं जिनके लिए ये सारी चीज़ें काम करती हैं। यानी जिसके लिए गोया मुकन्ना, अगर मुकन्ना से मुराद यही है ना कि वो अशख़ास या शख्स जो कानून साजी कर सके। आम तौर पर हम सिर्फ उसमें कौमी असम्बली और सेनेट को समझते हैं, लेकिन मुकन्ना का एक पैरेलल निज़ाम हकीकतन इंतज़ामिया के पास भी है, जिसको हम प्रेसिडेंशियल आर्डिनेंस कहते हैं। तो वो भी वक्ती तौर पर गोया पार्लियामान को, उसके रोल को सबड्यू कर देता है, उससे वो रोल छीन लेता है कम से कम 4 महीने के लिए। तो लिहाजा पाकिस्तान में इस वक्त कानून साजी जिनके लिए की जा सकती है, जिनकी के अशारा अबरू पर या जिनके मिजाज को दुरुस्त रखने के लिए वो और अदल वाले या जिनके लिए हाजिर हो सकते हैं, या अदल वालों का बाजू मरोड़ा जा सकता है या इवन तोड़ा जा सकता है, वो तीन शख्सियात हैं। एक तो माशाल्लाह हमारे अमीर असाकिर हैं, बाजवा साहब। वो कहते हैं कि सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह सानी ने कुस्तुनतुनिया फ़तह किया था। तो यहाँ सरकार ने कुस्तुनतुनिया में तो ज़ाहिर है चलो 1-2 मिलियन आबादी होगी ना, यही है ना। अपने देश में तकरीबन 23 करोड़ आबादी है, तो 23 करोड़ लोगों को फ़तह करना यकीनन बाजवा साहब का काम है। और आप देख सकते हैं कि 5वां बड़ा मुल्क है आबादी के एतबार से पाकिस्तान। तो उस वाले से इतना अजीम फ़ातिह कम ही मिलेंगे मौजूदा दौर में। तो वो क्योंकि इस वक्त फ़ातिह आज़म है, लिहाजा आपको याद होगा कि पाकिस्तान के अदल वालों ने बाकायदा उनके लिए पहले तो कहा कि कानून चलो कोई नहीं, फिर भी 6 महीने तो आपके बनते ही हैं जी, और इस दौरान आप बाजू मरोड़ के कानून बनवा लें, अगर नहीं भी बन सका तो हम तो हाज़िर ही हैं। तो बहरहाल उनके लिए कानून हमने बना दिया। तो गोया एक तो वो नागुज़ीर हैं, अगर वो खुदा न खास्ता ना हों तो पाकिस्तान का निज़ाम जो है वो बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाए। पाकिस्तान की वैसे तो 6-7 लाख रेगुलर फ़ौज है, उसमें बस एक ही बंदा है काम का। वो कहीं एक लतीफ़ा आपने भी सुना होगा कि कोई ख़तून कहती है कि अब मुझे पता चला है ये जो टीवी पर कहते हैं ना कि बच्चे 2 ही अच्छे। तो उसने पूछा कि आपको कैसे फिर पता चला ये? वो कहती है कि मेरे बच्चे 6 हैं, उनमें से 2 ही अच्छे हैं। तो ये हमारे अमीर असाकिर जो हैं, बस 6-7 लाख की फ़ौज में बस एक ही काम का आदमी है। तो उसको हमने फिर उसके लिए ज़ाहिर कानून साजी ज़रूरी थी, लिहाजा जिस तरह उन्होंने चाहा हम हाज़िर हो गए। दूसरी शख्सियत हैं अपना यादेव, कुलभूषण यादेव, जो इंडिया का बज़ाहिर नेवी का कमांडर है और जासूस है और दहशतगर्द है, जिसने पाकिस्तान में बहुत सारे दहशतगर्दी के काम किए। तो उनकी बलाएँ आजकल हुकूमत ले रही है। पहले भी कौंसलर एक्सेस उससे दी गई, फिर दोबारा देगी और मिन्नत तरह से दी गई। अब ये सूरत हाल है कि तीसरी भी हम देने के लिए तैयार हैं, अगर ज़रूरत पड़ी तो चौथी भी दे डालेंगे। आखिर इंसानी हकूक़ का मसला है जी, क्योंकि एक वही तो इंसान हमें मिला है, या वही बात कि बाजवा साहब या एक और चीज़ है वो भी आपको बताते हैं। तो उसके लिए बाकायदा प्रेसिडेंशियल आर्डिनेंस जारी किया गया, जिसकी हवा नहीं लगने दी गई। वो कहते हैं आमतौर पर कि खैरात ऐसे करनी चाहिए या नेकी का काम ऐसे करना चाहिए कि एक हाथ करे और दूसरे को पता न चले। तो ज़ाहिर है हमारे ये मौसन हैं यादेव साहब,
کیونکہ انہوں نے بہت سارے پاکستانیوں کو قتل کیا ہے، اور آخر ہمارے جو محب وطن لوگ ہیں وہ بھی یہ کام کرتے ہیں، اور وہ بھی کیا کرتے ہیں. تو دونوں کے مقاصد تو الٹیمیٹ ایک ہی لگتے ہیں نا، تو اسی لیے دونوں کی گاڑی چھینتی ہے. تو ایک تو باجوہ صاحب کے لیے قانون سازی کی گئی، اور ایک یادیو کلبھوشن یادیو کے لیے، اس کے لیے کیونکہ زیادہ جلدی ہے تو اس کے لیے ہم نے پریزیڈنشل آرڈیننس جاری کیا ہے تاکہ اسے جو رائٹ ٹو اپیل ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیا جا سکے. پہلے یہ رائٹ نہیں ہے، پہلے ان کی ایک طرح سے جو رحم کی اپیل یا معافی یا پارڈن جو بھی کہہ لیں آرمی چیف کے پاس پینڈنگ ہے. عام تاثر یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کے پاس نہیں ہے، آرمی چیف کے پاس. تو اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ الزام بھی وہی حضرات لیں جو روزانہ بیٹھ کر جو ہیں وہ روس سیاحی کا بندوبست اپنی روس سیاحی کا کرتے ہیں، کہ یعنی وہ مفادات کو سرو کرنا ہوتا ہے طاقتور اور منہ زور لوگوں کے، اور کالک اپنے منہ پر مل لیتے ہیں عدل والے. تو یہ کالک کلبھوشن یادیو کی بھی، جس پر پہلے بہت سارے لوگوں پر الزام لگایا گیا کہ دیکھیں جی یہ غدار ہیں، کلبھوشن کا نام نہیں لیتے، اس کو پھانسی نہیں دیتے وغیرہ وغیرہ. تو اب اس کے لیے باقاعدہ قانون سازی کی گئی ہے، اور یقین کریں یہ کچھ زیادہ دن اب نہیں لگیں گے کہ کلبھوشن یادیو کو ہم سلوٹ مار کر گویا عدل والوں سے گزار کے تو اس کے گھر بھیج دیں گے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ خود حکومت کہتی ہے کہ انڈینز کو اس سے دلچسپی نہیں ہے. ہم نے ترلے منت کر کے اسے راضی کیا ہے کہ کونسلر ایکسیس، اس نے کہا کہ آپ سجے مڑ دیں تو ہم سجے مڑ گئے. اس نے کہا کہ درمیان سے شیشہ ہٹا دیں، اس نے کہا یہ کر دیں وہ کر دیں، کرسی ادھر رکھ دیں میز ادھر رکھ دیں. ہم نے وہ سارے کام کیے جو اس کے وہم و گمان میں یا جو اس کے یعنی لبوں پر آئے. اور حکومت خود کہتی ہے کہ انڈیا کے ڈپلومیٹس جو ہیں انہوں نے اس کی پوری بات نہیں سنی اور وہ چلے گئے. یعنی ظاہر ہے انہیں کوئی اتنی مجبوری نہیں ہے، مجبوری تو ہمیں ہے. تو ہم منتیں ترلے ان کے بھی کرتے ہیں کہ ان کی بات سن لو، یا دیو کے بھی کرتے ہیں، قانون سازی بھی کرتے ہیں، عدل والے بھی وہ کہتے ہیں اڈیاں چک چک کے پویخدنے آوے سے اسی جناب حاضر ہیں خدمت کریں گے. تو لہذا اسے جتنی بار چاہیے کونسلر ایکسیس یا کوئی اور بھی ایکسیس ہم دینے کے لیے تیار ہیں. ہم جب قانون اس کے لیے بنا سکتے ہیں اور عدل والوں کو سٹینڈ سٹل کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے محسن ایک اور بھی تھے ریمنڈ ڈیوس، تو ہم نے ان کے لیے بھی باقاعدہ سب کچھ حاضر کر دیا تھا. عدل والے بھی ہاتھ جوڑے کھڑے تھے، اور ہمارے جو شیخ الجسوس ہیں اور امیر اساکر ہیں کیانی صاحب اور پاشا صاحب، وہ بھی گویا ہاتھ باندھ کے ان کے لیے حاضر تھے. تو اسی طرح ہم اب یادیو کے لیے بھی حاضر ہیں. امیجن کریں، چلو وہ تو ہمارے مرشد ہیں، بڑے لوگ ہیں، سات سمندر پار والے، وہاں سے کچھ ڈالر شالر بھی ملتے ہیں. تو ہم ادھر تو دبکے پر ہی کام کر رہے ہیں یا ثواب سمجھ کے کر رہے ہیں یادیو کے لیے. تو تیسری شخصیت پہلے آپ کو ذکر، پہلے تو اس پر ایک دو پروگرام بھی ہو سکے، وہ ماشاءاللہ وہ حسن و جمال کا گویا نشان ہیں سنتھیا ریچی صاحبہ. اور وہ ظاہر ہے وہی بات کہ ہمارے کیونکہ مرشدوں اور ہمارے آقاؤں کے خاندان سے ہے تو اس کی عزت تو اور بھی زیادہ ضروری ہے. آج عدالت کو یہ بتایا گیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کو، کہ سنتھیا ریچی، پہلے بھی یہ نون بات ہے کہ کس کے لیے کام کرتی ہے، ISPR کے لیے اور پختونخوا حکومت کے لیے، دونوں ایک ہی ہیں جی. تو اس کام کیا کرتی ہے، میڈیا افیئرس کے لیے، یعنی کچھ فلمیں وہ کہتے ہیں میڈیا افیئرس کے متعلق. اب یہ الفاظ مجھے بڑے عجیب لگے کہ کہہ سکتے تھے میڈیا مینجمنٹ یا پبلک ریلیشننگ یا امیج بلڈنگ، سم تھنگ لائک دیٹ. تو کہتے ہیں میڈیا افیئرس، میڈیا بھی کاٹ دیں، صرف افیئرس رکھ لیں، زیادہ بہتر لگے گا. اس سے جچتا بھی ہے، حسن و جمال کا تعلق افیئرس سے ہی ہوتا ہے. تو وہ بہرحال یہ صورتحال ہے کہ اس کے لیے FIA حاضر ہے، منسٹری آف فارن افیئرز حاضر ہے، اس کے لیے عدالت حاضر ہے، اس کے لیے فارن منسٹری حاضر ہے، وزارت داخلہ حاضر ہے، یعنی ہر چیز اس کے قدموں پر نچھاور کرنے کے لیے امتیاز ہے. اس لیے کہ پاکستان کا وقار ان 3 شخصیات سے گویا مشروط ہے. ان میں سے ایک بھی مس ہوگی تو پاکستان کا بس اللہ ہی حافظ ہے. تو اس لیے ہم اپنے سارے اہل وطن سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ان 3 شخصیات کے لیے باقاعدہ اسپیشل کوئی بکرے شکرے قربان کیا کریں روزانہ 2-4 نا. تو اگر آپ کو ہمارے پروگرام پسند ہو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں اور ہمیں اجازت دیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ
عزت اور غیرت اور حمیت والے اہل حکومت عطا فرمائے. تو اجازت دیں. خدا حافظ.